पांचवा कलमा, मैं प्यासा हूँ। आइए मेरे साथ निकालें यूहन्ना 19 बाब और उसकी 28 आयत। यूहन्ना 19 बाब उसकी 28 आयत। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि रिश्ता पूरा हो, तो कहा, मैं प्यासा हूँ। नदियाँ, दरिया, समुंदर, झीलें, चश्मे, आबशार, जमीन के ऊपर का पानी, जमीन के नीचे का पानी, तमाम फजाओं का पानी बनाने वाला यीशु आज कह रहा है, थोड़े से पानी के लिए मैं प्यासा हूं। जब नूह का तूफान आया तो पूरी दुनिया पानी में डूब गई। उस सारे पानी का मंबा यीशु मसीह आज एक घूंट पानी के लिए प्यासा है। वो यीशु जिसने सामरी औरत से कहा, मैं जिंदगी का पानी हूं, जो मुझसे पिएगा वो फिर कभी प्यासा ना होगा, बल्कि उसमें जिंदगी के चश्मे जारी हो जाएंगे। जिंदगी के चश्मे जारी करने वाला यीशु आज एक घूंट पानी के लिए प्यासा है। पानी की वो चट्टान जिससे बनी इस्राएल अपनी प्यास बुझाती रही, वो चट्टान आज प्यासी है। अजीजों, अगर यीशु मसीह सलीब पर लटके हुए ये कहते कि आसमान से बारिश आ जाए, तो क्या बारिश ना आ जाती और पूरी दुनिया को, जमीन को जलथल कर देती और यीशु मसीह की प्यास बुझा देती? मेरे अजीजों, यीशु के खून के कतरे मुसलसल गिर रहे थे और हमारे गुनाह मुसलसल मिट रहे थे और इंसान का और खुदा के दरमियानी फासला जो था वो मुसलसल कम होता जा रहा था। यीशु के खून, यीशु के पसीने के कतरे उस आग को बुझा रहे थे, उस दोज़ख की आग को ठंडा कर रहे थे जो मेरे और आपके गुनाहों के लिए जलाई गई थी। यीशु को जिस दिन सलीब दिया गया, उससे एक दिन पहले ही यीशु पर जुल्म और तशद्दुद शुरू हो गया। यीशु को 39 कोड़े मारे गए, कांटों का ताज उनके सर पर रखा गया, ठट्ठों में उड़ाया गया। उसको जो कोड़े मारे गए, वो जब वो बदन पर पड़ते थे तो वो जिल्द को फाड़ देते थे। उस कोड़े पर छोटी छोटी नोकीली हड्डियां लगी हुई थी। 39 कोड़े खाने के बाद आप खुद सोचें यीशु का क्या हाल हुआ होगा। और इसके बाद यीशु को 130 किलो वजनी, 12 फुट लंबी जैतून की लकड़ी से बनी हुई सलीब उनके कंधों पर रख दी गई। वो अपनी सलीब को उठाकर कलवरी तक ले गए और कोहे कलवरी तक का रास्ता जो था वो इंतहाई मुश्किल, पथरीला और नाहमवार था। पिलातुस के किला से लेकर कलवरी तक का फासला तकरीबन आधा मील था और ये चढ़ाई इंतहाई अजियतनाक थी। जब यीशु मसीह को सलीब पर चढ़ाया गया तो उनके हाथों और पांवों में 9 इंच लंबे और 1 इंच मोटे चौकोर तर्ज के तेज नोकीले कील ठोंके गए। यीशु का जिस्म इस कदर जख्मी था कि पसीना मसामों से नहीं बल्कि जख्मों से निकल रहा था। 6 घंटे यीशु सलीब पर लटके रहे। सलीब पर यीशु के पाक मुंह से जो 5वां कलमा निकला वो था, मैं प्यासा हूं। अजीजों, एक बात याद रखें, यीशु मसीह मुकम्मल खुदा और मुकम्मल इंसान थे। उनको उतनी ही दर्द होती थी, उनको उतनी ही तकलीफ होती थी जितनी के
عام انسان کو ہوتی ہے. اس نے اپنی پیاس اور اپنا درد کم کرنے کے لیے اپنی خدائی قدرت کو استعمال نہیں کیا، بلکہ پورا درد برداشت کیا اور پوری قربانی ادا کی تاکہ ہماری پوری معافی اور پوری نجات ہو. جب یسوع صلیب پر تھا تو فقیہ اور فریسی تنقیداً کہتے تھے کہ اگر تو المسیح ہے خود کو بچا اور صلیب پر سے نیچے اترا. وہ خداوند یسوع مسیح کو ایک بے سہارا اور ہارا ہوا انسان ثابت کرنا چاہتے تھے. بعض اوقات ہم میں بھی یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے، ہم بھی سوچنے لگتے ہیں. جب ہم بچے تھے، جب میں چھوٹا تھا تو ایسے ہی سوچتے تھے یسوع مسیح کو کیوں اتنا مارا گیا، کیوں اتنا پیٹا گیا، یسوع مسیح بے بس ہو گئے. لیکن عزیزو، یسوع مسیح بے بس نہیں تھے. یسوع نے اپنی مرضی سے جان دی تھی. یسوع نے خدا کی مرضی کو اور خدا کی مرضی کو پورا کیا اور اپنی مرضی سے خوشی سے جان دی. خداوند یسوع مسیح کی صلیب انسان اور خدا کے درمیان ایک پل کی طرز ہے، ایک پل ہے. جس طرح ایک پل دو شاہراہوں کو آپس میں جوڑتا ہے، اسی طرح خداوند یسوع مسیح کی صلیب ہمیں خدا سے جوڑ دیتی ہے. یہ وہ واحد راستہ ہے جو ہمیں ہماری نجات تک لے جاتا ہے. صلیب پر یسوع مسیح کا پیاسا ہونا ان کی بے پناہ محبت اور ہمارے لیے ان کی فکر کو ظاہر کرتا ہے. اسی لیے تو یسوع مسیح نے پہلا کلمہ ہی کہا، اے خدا ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں ہیں. یسوع مسیح کو ہماری نجات کی فکر تھی، ہماری معافی کی فکر تھی. یسوع مسیح ہماری نجات کے لیے، ہماری معافی کے لیے پیاسے ہیں. یسوع کی تڑپ، یسوع کی پیاس اپنے زخموں کے لیے نہیں بلکہ انسان کی معافی اور نجات کے لیے ہے. اسی لیے یسوع مسیح نے سب سے پہلے کہا، اے باپ ان کو معاف کر. یسوع نے خون بہا کر اور جان دے کر خدا سے ہماری معافی لے لی اور ہماری نجات کا راستہ کھول دیا. اب اس معافی کو بحال رکھنا اور اس نجات کو قائم رکھنا ہمارا کام ہے. اگر ہم ابھی بھی ہم گناہ کرتے ہیں، گناہ کی زندگی بسر کرتے ہیں، خدا سے معافی نہیں مانگتے ہیں، یسوع مسیح پر ایمان نہیں لاتے ہیں، تو ابھی بھی یسوع مسیح یہی کہہ رہے ہیں، میں پیاسا ہوں. اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں تو ہم یسوع مسیح کی پیاس بجھاتے ہیں. آمین. میرے عزیزو، آج یسوع پیاسا ہے اور تب تک پیاسا رہے گا جب تک ہم اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر لیتے. آئیں ہم یسوع کو اذیت دینا بند کریں اور اس کی پیاس کو مٹا ڈالیں جس طرح اس نے ہمارے گناہوں کو مٹا دیا. آئیں اب ہم اپنی بدیوں، اپنے گناہوں کو چھوڑ دیں اور اس کی پیاس کو مٹا ڈالیں. میرے شعور کو تو نکھار دے، میرے شعور کو تو نکھار دے، میری فکر کو بیدار کر. تیرے ساتھ سولی اٹھا سکوں، مجھے اپنی جیسی پیاس دے. ہر درد کی میں دوا بنوں، ہر درد کی میں دوا بنوں، ہر بے کس کی دعا بنوں. تیرا پیار سب کو سکھا سکوں، مجھے اپنے جیسی مٹھاس دے، مجھے اپنے جیسی مٹھاس دے.